عظیم کا بدن فضل جلالی نام ہے. دن دن سے آپ سب کو سلام. میں پاس جعفر ضلع قصور سے اور میں خدا کا شکر گزار ہوں کہ سوشل نیشنل یونیورسٹی نے 22 فروری سے لے کر 25 اپریل تک ملک پاکستان کے اندر مختلف شہروں کے اندر میٹنگ کا آغاز کیا ہوا. آپ اپنی موبائل یاد رکھیں. اس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 9 تاریخ کو 9 مارچ کو قصور کے اندر ایک بٹا پر میٹنگ ہونے والی ہے. اپنی دعا میں یاد رکھیں. 10 تاریخ کو جو کہ روکنے والا قصور میں سوشل انٹرنیشنل یونیورسٹی یہاں پر ایک پروگرام کرنے والی ہے. 11 تاریخ کو دیال گاؤں نزد واٹا بارڈر وہاں پر ماسٹر محمود صاحب ہیں ان کے پاس میٹنگ آغاز ہوا. وہاں پر میٹنگ منعقد ہو چکی ہے. آپ کو دعا میں یاد رکھیں. میرے عزیزوں سوشل انٹرنیشنل یونیورسٹی جو ملک بھر کے اندر میٹنگ سنڈے اسکول ٹیچر سب کو سپورٹ کر رہی ہے. آپ کو قوم یاد رہے. 13 تاریخ کو لاہور کے اندر گوپی چوک کے اندر خیر شاہ بھومی کے اندر جلیانہ کے اندر 14 تاریخ کو چھانگا مانگا کے اندر 15 تاریخ کو یہ سارے پروگراموں کو اپنی قوم یاد رکھے. سو خدا مند آپ کو برکت دے. میں سوشل انٹرنیشنل یونیورسٹی کا دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے لاہور کے اندر اور قصور کے اندر ان وادات کو ارینج کیا. ہم ان کا بہت ہی شکر گزار ہیں. خدا مند آپ کے ساتھ ہوں. گاڈ بلیس یو.